Hey guys, welcome to my channel. My name is शीलू और आप देख रहे हैं शीलू रिएक्ट्स। तो सलाम, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल सभी को। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अपने अपने घरों में सेफ़ और सुरक्षित होंगे। जो बाहर जा रहे हैं, मैं भगवान से यही मनाऊँगी, यही दुआ करूँगी कि आप भी सुरक्षित अपने घर, अपने परिवार में वापस आएँ हर रोज़ डेली। और इसी के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो की रिक्वेस्ट आई थी मुझे और ये है साकिब रज़ा साकिब मुस्तफ़ी का, और ये आया है इस्लामिक, कौन सा चैनल है, चैनल का नाम है इस्लाम की दुनिया। तो इस्लाम की दुनिया के सब्सक्राइबर्स बहुत ही कम है, 1.43 के सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन वीडियो में 96,000 व्यूज़ हैं। तो शुरू करते हैं ये वीडियो। और बाप और बेटी का जो रिश्ता होता है ना, वो कुछ अलग ही होता है। ये न जाने क्यों ऐसा होता है कि हाँ, बेटियों के दिल में ना ज़्यादा प्यार पापा के लिए होता है। ये मेरे साथ भी है। चलो देखते हैं ये वीडियो एंड स्टार्ट करते हैं रिएक्शन। 1 2 3 स्टार्ट। तो बेटियां बाप की तकलीफ को बहुत शिद्दत से महसूस करती हैं। अल्लाह ने बेटी के सीने में बाप के लिए जो मोहब्बत और जज्बे रखे हुए होते हैं, वो एहसासात बेटा नहीं रखता जो बेटी रखती है। और सबसे ज्यादा हसासियत बाप के लिए जिस वजूद में होती है मां के बाद, वो बेटी के दिल में और उसके वजूद में होती है। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने सारे दुख सहे थे, और वो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुल्फों को पानी से धो रही होती और साथ उनकी आंखों में आंसू होते कि मेरे बाप का क्या जुर्म है कि ये पत्थर बरसाते हैं, कभी कूड़ा फेंक जाते हैं और कभी ओजरियां डाल देते हैं। और वो रो भी रही होती और आपके सर अनवर में पानी भी डाल रही होती। आका करीम अपनी बेटी के इस दर्द को, इस करब को महसूस करते और फरमाते, बेटी परेशान ना होना, अल्लाह तेरे बाप को सरखुरू करेगा। और फिर सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वो मनाजर भी देखे। तो मक्की जिंदगी से लेके मदनी जिंदगी तक सैयदा फातिमा तो ज़हरा हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बत में रही। जब सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ सैयदा का निकाह हुआ तो कुछ दूर रिहाइश रख दी गई, और मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम को यह गवारा नहीं था कि मेरी बेटी मुझसे दूर हो। तो फिर उनको जो है वो बिल्कुल करीब लाया गया। और आप जानते हैं कि जहां हुजराते अज़वाजे मुतहरात खत्म होते हैं, वही हुजरा फातिमा शुरू होता है। तो हुजूर ने अपनी साहबजादी को बिल्कुल अपनी कुर्बत में रखा। और सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि सैयदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हुजूर ने करीब किया और उनके कान में कोई बात कही और उन्होंने रोना शुरू कर दिया। फिर हुजूर ने कोई कान में बात की तो वो मुस्कुरा पड़ी। तो मैंने उनसे कहा कि मुझे बताओ कि हुजूर ने तुम्हें क्या कहा है। तो वो फरमाने लगी, मैं हुजूर का राज इफ्शा नहीं कर सकती। कहती हैं कि फिर हुजूर का विसाल हो गया। तो मैंने फिर हजरत फातिमा से कहा कि मैं तुम्हारी मां लगती हूं, इस निस्बत का वास्ता दे के कहती हूं कि मुझे बताओ तुम्हें हुजूर ने क्या कहा था। तो कहा, अब मैं तुम्हें बताऊंगी। और वो ये कि आका करीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मैं अब अल्लाह के हुजूर हाजिर होने वाला हूं। अपनी मौत की खबर दी थी जो मेरे लिए गवारा नहीं थी और मैं रो पड़ी। तो फिर मेरे हुजूर ने इरशाद फरमाया, दूसरी मर्तबा मेरे कान में जो सरगोशी की, हुजूर ने फरमाया कि मेरे अहले बैत में सबसे पहले मुझसे तुम आ मिलोगी। तो ये मेरे लिए जो है वो तस्कीन का सबब कि हुजूर उनको सबसे पहले मिलते। और एक और बात मैं बताऊं कि जब हुजूर किसी सफर पे जाते तो सबसे आखिर में हजरत फातिमा को मिलते। बाकी लोगों से मिलते लेकिन आखिर में सैयदा फातिमा को मिलते। और जब सफर से वापस आते तो सबसे पहले हजरत फातिमा को मिलते। यानी जाते हुए आखिर में मिलते और आते हुए सबसे पहले मिलते कि कम से कम जो है वो वक्त उनसे दूरी का रहे। तो और आका करीम के बाद वो सबसे पहले तकरीबन 6 माह बाद हुजूर के विसाल से इस दुनिया से
جو ہے وہ کوچ کر گئیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ملی۔ کی قربت انہیں جنت میں برزخ میں نصیب ہوئی اور رحمت کے گہوارے میں چلی گئیں۔ تو حضور ان کی قربت اس قدر عزیز تھی کہ کچھ لمحے بھی حضور ان سے جدا نہ رہنا پسند کرتے تھے، اور حجرہ فاطمہ کے قریب سے حضور کبھی گزرتے اور آقا کریم علیہ السلام ان کے ساتھ شفقت کرتے۔ اب میں نے عرض کیا کہ ان کا تربیتی دور جب گزرا ہے سیدہ فاطمہ الزہرا کا، تو اس وقت وہ برستے ہوئے پتھر تھے، ڈالی جانے والی اوجریاں تھیں، بچھائے جانے والے کانٹے تھے، عقبہ بن ابی معیط کا کوڑا تھا جو حضور کی دہلیز پر ڈالا جاتا۔ تو اس ماحول کی تلخیوں کے اندر اسلام کو پروان چڑھتے ہوئے انہوں نے دیکھا تھا، لیکن پھر مدنی دور کی بہاریں بھی دیکھیں، اور اللہ تعالیٰ نے اسلام کو فتح اور سربلندی، عزت اور آبرو کی منزل پہ جب فائز المرام کیا اور اسلام پھیلنے لگا، اور وہ وقت بھی آیا کہ قرآن نازل ہوا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا۔ محبوب آپ اپنی آنکھوں سے دیکھو گے کہ لوگ اسلام میں اس طرح داخل ہوں گے جس طرح فوجیں داخل ہوتی ہیں۔ سچ ہی ہے، سچ ہی ہے۔ مطلب کہ ماں کا بیٹے سے رشتہ اور پتا کا بیٹی سے رشتہ، یہ جو رشتہ ہوتا ہے نا، یہ بہت الگ ہوتا ہے، اور الگ رہتا ہے، مطلب لوگوں کے لیے کامن ہے، مطلب ہر کسی کے لیے ایسے جو بھی دوسرے بولتے ہیں نا ان کے لیے سیم ریلیشن ہے، بٹ دین جو فیل کرتا ہے، جو باپ ہے اور جو بیٹی ہے، وہ دونوں آپس میں کیا ریلیشن فیل کرتے ہیں، کتنا مطلب ایک دوسرے کے پرتی لگاؤ رکھتے ہیں۔ تو یہ میرے ساتھ بھی ہو چکا ہے۔ ابھی بھی میں اپنے ممی اور پاپا کے بیچ میں اگر مجھے کوئی بولے گا کہ کس کو زیادہ تکلیف میں دیکھنا نہیں پسند ہے، تو میں بولوں گی کہ میرے پاپا، کیونکہ میرے پاپا کو میں نے ہمیشہ کام کرتے ہی دیکھا ہے۔ میرے پاپا کو میں نے کبھی ایسے تکلیف میں بھی، بیماری میں بھی ان کو یہ سب کرتے نہیں دیکھا۔ میرے پاپا کو ایک دفعہ ہارٹ اٹیک آیا تھا، تو میں ہی تھی اس وقت گھر پہ، تو میں نے ہی میری ممی بھی تھی اور میں تھی اور میرے پاپا تھے، تو میں ہی ان کو ڈاکٹر کے پاس لے کر کے گئی۔ جو بھی ہوا انیشیل فرسٹ ایڈ جیسا بھی دے سکتے تھے ہم، وہ پاس کے ہاسپٹل میں ہم نے دلوایا، میں نے دلوایا۔ اس کے بعد آس پڑوس کے اور لوگوں کو اکٹھا کر کے پھر پاپا کو بڑے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروایا۔ تو میں اپنے پاپا کو بالکل بھی اس کنڈیشن میں کبھی دیکھنا نہیں چاہوں گی جس کنڈیشن میں میں نے دیکھا ہے اپنے پاپا کو۔ اور میں ایسا نہیں ہے کہ میری ممی کو کبھی تکلیف نہیں، لیکن میری ممی کو جب بھی تکلیف ہوتی ہے نا، وہ ظاہر کر دیتی ہیں، اور میرے پاپا کبھی بھی ظاہر نہیں کرتے ہیں۔ ابھی ویکسینیٹڈ بھی ہوئے تھے ہم لوگ، تو مجھے خود کو ایک دن تکلیف تھی، لیکن میرے پاپا اس دن جب ویکسینیٹڈ ہوئے، اس دن بھی وہ اپنے کام پہ گئے تھے، اور اس کے اگلے دن بھی وہ اپنے کام پہ گئے تھے۔ تو میں اپنے پاپا کو میں نے کبھی دکھ تکلیف ظاہر کرتے نہیں دیکھا، اور کبھی بھی انہوں نے ظاہر بھی کیا ہوگا نا، تو انہوں نے ممی سے پہلے ہمیں ہی ظاہر کیا ہوگا۔ ہم لوگ 3 بہنیں ہیں، تو انہوں نے اپنی تکلیفوں کو کبھی بھی ظاہر کیا ہوگا تو ماں سے پہلے ہمیں بتایا ہوگا، کہ مطلب وہ ہمیں اتنا اپنا سمجھتے ہیں۔ تو اور ممی کو کہیں نہ کہیں وہ تکلیف بھی نہیں دینا چاہتے، کیونکہ میری ممی بی پی کی پیشنٹ ہے، ان کا بی پی شوٹ کر جاتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، اور اس میں سچ ہی کہا ہے، اس میں مجھے ان میں جو نام لیے انہوں نے، رضا ثاقب مصطفی جی نے جو نام لیے، اللہ آقا کریم اور سیدہ فاطمہ، اس کے بعد انہوں نے اور بھی ان کے اس میں ان کے ریسپیکٹ میں اور بھی کچھ ورڈز لگائے جو کہ مجھے نہیں آتے بولنے، لیکن پھر بھی میں ود ریسپیکٹ، ود ڈیو ریسپیکٹ میں نے جو سنا، میرے خیال سے وہ ایک پروفیٹ ہی تھے۔ تو وہ پروفیٹ اور ان کی بیٹی کے بیچ میں بھی اتنا پیارا رشتہ تھا، ہیٹس آف۔ تو یہ مجھے بہت اچھا لگا، مطلب یہ ایک عام زندگی سے ریلیٹیبل ہے، آپ ریلیٹ کر سکتے ہو۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے نا کہ آپ کوئی بھی میتھولوجیکل چیزیں جب دیکھتے ہو نا، تو اس کو کہیں نہ کہیں آپ اپنی ریئل لائف میں اس کو ریلیٹ کر کے دیکھتے ہو کہ کہیں پاسبل ہے کہ نہیں پاسبل ہے۔ تو جب بھی ہمیں کوئی چیز لگتا ہے نا کہ ہاں یہ پاسبل ہے، تب سمجھ آ جاتا ہے کہ نہیں یہ صحیح ہے، یہ ریلیٹیبل ہے، یہ ہم اس سے ریلیٹ کر سکتے ہیں، تو مطلب یہ صحیح ہے۔ تو مجھے اچھا لگا ویڈیو، اور آپ لوگوں نے مجھے سجیسٹ کیا تھا یہ ویڈیو، تو بٹ آبویسلی آپ لوگوں کو پسند آیا ہی ہوگا۔ تو یہاں پہ میں اینڈ کروں گی اپنا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بائے بائے۔